الدين الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. مفاهمت نزكا جبرنا رواس مجھے مفاهمت نزكا جبرنا رواس مجھے میں سر بے کب کلڑا دے کسی بدا سے مجھے. میزبان ہونے کے ناطے خیبر پختونخوا یوتھ اسمبلی کے تمام ممبران کو آج کے اس اجلاس میں خوش آمدید کہتا ہوں. اجلاس میں شریک اتحاد پارٹی، خدمت پارٹی اور جذبہ پارٹی کے معزز اکابرین، معزز امیدواران، معزز ممبران، ایگزیکٹو بورڈ کے ممبران، ایڈوائزری بورڈ کے ممبران، گیلری میں بیٹھے ہوئے مہمانان حضرات، میڈیا کے بھائی اور خال انتظامیہ، تمام انتظامیہ، تمام شرکا کو آج کے اس اجلاس میں شرکت کرنے پر دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج خیبر پختونخوا یوتھ اسمبلی کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں. یہ اجلاس الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے ہے. تو اس الیکشن کے لیے متعدد امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کی ہے. دو نشستوں پر الیکشن ہے اور متعدد امیدوار میدان میں موجود ہے. اس میں آپ کا یہ بھائی، آپ کا یہ خادم اسد خان بھی اسپیکر شپ کا امیدوار ہے. اتحاد پارٹی نوجوانوں کے لیے ایک بہتر سوچ رکھتی ہے. میں اپنی منشور پر تھوڑی سی بات کرتا چلوں، میرے دونوں بھائیوں نے ٹائم کم لیا، اسپیکر صاحب سے میں اجازت لینا چاہتا ہوں، ان کا ٹائم بھی میں لے لوں گا. اتحاد جناب اسپیکر، اتحاد پارٹی اقتدار میں آ کر غریب اور قابل طالب علموں کو صوبے کے اعلیٰ پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں نصف قیمت کے ساتھ ہر ایئر میں داخلے دلوائے گی. جناب اسپیکر، یاد رہے یہ پروگرام ہم پچھلے 3 سالوں سے جاری رکھے ہوئے ہیں، جس میں مزید توسیع کی اشارہ کر کے تمام بچانے. جناب اسپیکر، صوبے کے تمام اذلان غریب بچوں کے لیے کتابیں، کاپیاں، بیگ، یونیفارم اور دیگر اشیاء بھی مہیا کریں گے. یہ اتحاد پارٹی کے منشور کا حصہ ہے. جنرل کے لیے ہم نے مکمل دیکھ تیار کیا ہے، ان کو اسکولوں میں داخل کرائیں گے اور ان کے فیملی کے لیے باعزت روزگار مہیا کریں گے، تاکہ ان کے چولہے کی جلے اور وہ بچہ روزگار بھی ان کو مہیا کریں گے، تاکہ ان کے چولہے بھی جلے اور بچہ مشقت سے نکل کر تعلیم کے زیور سے بھی آرام کر سکے. معاشرے کا کرامت پد بھی بنائیں گے، جس کے لیے ہمارے اتحاد پارٹی نے اپنا ہوم ورک مکمل کر دیا ہے. اسپیکر، جیتنے کے بعد ہم اپنے ہر ایم پی اے کو اپنے متعلقہ اسکول یا شہر کے سرکاری اسکول میں پی پی سی کمیٹی کا ممبر بنائیں گے، جہاں پر کنسٹرکشن کی مد میں جتنا بھی کام ہوتا ہے اس میں ہمارے ممبران کی رضامندی شامل ہوگی.